इंडिया के लिए आखिर क्या मजबूरी थी? मियां नवाज शरीफ ने मुल्की सलामती और वक़ार को दांव पर क्यों लगाया? मियां नवाज शरीफ ने इंडिया को खुश करने के लिए मुल्क को वो नुकसान पहुंचाया जिसकी कीमत हमारी आने वाली नस्लें अदा करती रहेंगी। तस्लीम असलम के बाद अब्दुल बासित ने भी नवाज शरीफ पर संगीन इल्ज़ाम लगा दिए। आइए सुनते हैं अब्दुल बासित ने क्या कहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो इसलिए अहम है कि एक कंट्रोवर्सी चल पड़ी है कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो उनका हमेशा से एक प्रो इंडिया रहा है इंस्टांस, और वो हमेशा उनकी ख्वाहिश ये रही है कि भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर हों और भले, और साथ में ये भी कहा जाता है कि भले इस पे कश्मीर को कोई नुकसान पहुंच जाए। साथ में ये भी कहा जाता है कि उनके बिज़नेस इंटरेस्ट भी थे भारत में। जो है मेरी हमेशा कोशिश यही रही है कि बात ईमानदारी के साथ करूं और सही बात करूं, क्योंकि ठीक है नवाज़ शरीफ साहब के ज़माने में मेरे साथ जो है प्रोफेशनली स्पीकिंग ज़्यादतियाँ भी हुई, लेकिन उसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि मैं उन ज़्यादतियों की वजह से अपना जो एक है जो रियासती मामलात हैं उसमें जो कुछ वाक़यात हुए उसमें उस अपने जो मेरे तासुबात हैं उनको भी शामिल करूं। जो बात ही मैं आज आप लोगों से शेयर कर रहा हूं वो बिल्कुल जो बातें हैं वो ईमानदारी पे मबनी है। पहली बात तो ये है कि मैं कतई ये नहीं समझता कि भारत के साथ ताल्लुकात अच्छे करने के लिए अगर नवाज़ शरीफ साहब की कोशिश या उनकी जो ख्वाहिश थी वो गलत थी। हर वज़ीर आज़म को वहाँ और जो चीफ़ एग्ज़ेक्टिव होता है वो यही सोचता है, और हर मुल्क भी यही सोचता है, रियासत की भी यही ख्वाहिश होती है कि ख़ास तौर पे जो उनके हमसाए हैं उनके साथ ताल्लुकात बेहतर हों, अच्छे हों। लेकिन उनकी अप्रोच यही थी कि प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ एक किस्म की प्राइवेट एक हमने इक्वेशन बनानी है और उससे मुमकिन है कि ताल्लुकात बेहतर हो जाएं। अब यहाँ तक तो बात बिल्कुल ठीक है, जायज़ भी है और इसमें कतन कोई हर्ज भी नहीं है। लेकिन जहाँ तक कश्मीर का ताल्लुक़ है और इन ताल्लुकात को आगे लेकर जाने की बात है, उस अप्रोच से अलबत्ता मुझे ज़ाती तौर पे भी नवाज़ शरीफ से इख्तिलाफ़ात रहे हैं और मैंने हमेशा कोशिश भी की है कि उनको सही जो है मामलात से आगाह भी करूं। मेरा हमेशा से ये ख्याल रहा है कि जम्मू और कश्मीर को आप पसे पुश नहीं डाल सकते। जब तक जम्मू और कश्मीर का तनाज़ा हल नहीं होगा उस वक्त तक पाकिस्तान भारत के ताल्लुकात कभी भी बेहतर नहीं हो सकते, कभी भी बाहमी एतमाद की फ़ज़ा कायम नहीं हो सकती। तो इसलिए मैंने हमेशा उनसे यही कहा कि जी पहले ताल्लुकात जो हैं वो कश्मीर पे फ़ोकस करते हैं और उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं और फिर आप देखेंगे ख़ुद ब खुद हालात काबू में आ जाएंगे। लेकिन उनकी बहरहाल एक अप्रोच थी कि नहीं, पहले जो है थोड़ा बहुत और मामलात पे बातचीत करते हैं, ख़ास तौर पे जो इक़्तिसादी ताल्लुकात हैं उनको बेहतर करते हैं, कल्चरल ताल्लुकात को बेहतर करते हैं, वीज़ा रिजीम को बेहतर कर देते हैं। तो ये उनकी एक अप्रोच थी। अब इस अप्रोच से आप जो भी इंटरप्रेट उसको जिस तरह भी करना चाहें वो आप कर सकते हैं, लेकिन मुझे कभी भी रिटन स्टेटमेंट नहीं दी गई कि आपने हुर्रियत के साथ राब्ता नहीं रखना या उनसे मुलाकातें नहीं करनी। ठीक है, मुझे वर्बली बहुत कुछ कहा गया, लेकिन मैंने हमेशा इंसिस्ट किया कि मुझे आप जो भी बात है वो लिख के दें, तब मैं जो है उस पर अमल दरामद करूँगा, क्योंकि स्टेट की पॉलिसी यही है। बिज़नेस इंटरेस्ट जो उनके हैं नवाज़ शरीफ साहब के, वो बिज़नेस इंटरेस्ट इस तरह ज़रूर हैं कि उनकी यहाँ पे शुगर मिल्स थी, और मुझे याद है कि उनके जो भतीजे हैं सलमान शहबाज, उनका मुझे तकरीबन हर महीने एक फ़ोन ज़रूर आ जाया करता था वीज़ों के लिए कि इन साहब को वीज़ा दें, उस साहब को वीज़ा दें, क्योंकि उनका ख्याल जो इंजीनियर्स थे वो वहाँ से
ان کی جو شوگر ملز تھیں وہاں ان کے لیے ضرورت ہوتی تھی. شاید وہ جو پلانٹس لگے تھے وہ شاید انڈیا سے منگوائے گئے تھے, مجھے اس کے بارے میں صحیح علم نہیں ہے, لیکن انجینئرز بہرحال ان کی مینٹیننس کے لیے ضرور بھارت سے آیا کرتے تھے. اور میں سلمان شہباز سے یہی کہتا تھا کہ بھئی آپ ہمیں جو طریقہ کار ہے اس کو آپ فالو کریں, کیونکہ میرے اختیار میں, ہائی کمشنر کے پاس اختیار تو ہوتا ہے کہ اپنی ضمانت پہ وہ ویزا ایشو کر دے, لیکن بہرحال ایک پروسیجر ہوتا ہے. تو میں ان کو ہمیشہ یہی کہتا تھا کہ ہمیں جو پروسیجر ہے منسٹری آف انٹیریئر سے آپ انسٹرکشنز دلوا دیں تو ہم فوراً ویزا ایشو کر دیں گے, اور وہ اکثر کر بھی لیا کرتے تھے. منسٹری آف انٹیریئر سے انسٹرکشنز ہمیں آ جایا کرتی تھیں. لیکن بہرحال لیکن بعض اوقات ایسا بھی ہوا ہے کہ بہت ایمرجنسی میں 1-2 ویزا جو ہے ہم نے جو ہے کہنے پہ بھی ایشو کیے, اپنی ذمہ داری پہ بھی. دوسری طرف نواز شریف صاحب کا یہ بھی ایک تھا کہ کچھ ایسا کام کیا جائے کہ بھارت کی انویسٹمنٹ پاکستان میں آئے. اور مجھے یاد ہے کہ جو ان کے سجن جندال جو ہیں ان کے بہت دوست تھے, اور میری بھی ان سے چونکہ بڑی واقفیت ہو گئی تھی, ان سے مجھے بلاتے بھی رہتے تھے کھانوں پہ بھی, اور ان سے گپ شپ بھی لگتی رہا کرتی تھی. تو وہ بھی ان کی بھی خواہش تھی کہ پاکستان میں جو کول انڈسٹری ہے, کول مائنس ہیں, وہاں اس میں وہ انویسٹ کریں, خاص طور پہ سندھ میں, اور جو ہے اس میں وہ انٹرسٹ شو کر رہے تھے. اور میرے سے بھی انہوں نے بہت دفعہ گفتگو کی, لیکن وہ معاملات آگے چلے نہیں پھر کسی طور بھی. تو لیکن یہ ضرور خواہش تھی نواز شریف کی, اور ان کا ماننا تھا کہ جب ٹریڈ بڑھے گا, انویسٹمنٹس آئیں گی, تو اس کی وجہ سے شاید معاملات آگے بڑھیں, لیکن وہ نہیں ہو پایا. لیکن نواز شریف صاحب نے کچھ ایسی چیزیں بھی کی ہیں جو کہ شاید ہمارے ریاست کے حوالے سے اس طرح انٹرسٹ میں نہیں تھا. مثال کے طور پر میں آپ کو ایک دیتا ہوں کہ 2 جنوری کو ہوا تھا پٹھان کوٹ کا واقعہ, 2 جنوری 2016 کو. یہ بات میں کر رہا ہوں اس وقت کی جب 25 دسمبر 2015 میں پرائم منسٹر مودی آئے تھے, نواز شریف صاحب کی نواسی کی جو ویڈنگ تھی وہ اٹینڈ کرنے آئے تھے. اور اس کے بعد ہفتے کے بعد 2 جنوری کو یہ واقعہ ہو گیا. اس کے بعد نواز شریف صاحب دیکھیے جاتے ہیں 6 جنوری کو کولمبو, اور وہاں سے بات کرتے ہیں پرائم منسٹر مودی کے ساتھ ٹیلی فون پہ. حالانکہ اگر بات کرنی ہی تھی تو مناسب یہی تھا کہ وہیں سے بات کر لی جاتی پاکستان سے, لیکن وہ انہوں نے نہیں کیا. اور اس کے فوراً آنے کے بعد ہم نے یہاں گجرانوالہ میں بھارت کے کہنے پہ کچھ ایسے لوگوں کے خلاف FIR بھی کاٹ دی جو بالکل مناسب نہیں تھی. اور میں اس پہ بڑا اسٹانس میں نے لیا بھی, اور میں نے کہا بھی کہ یہ ٹھیک نہیں ہے. جب تک پوری انفارمیشن ہمارے ساتھ شیئر نہ کی جائے تو ہم کس طرح اپنے ہی لوگوں کے خلاف FIR کاٹ لیں. تو یہ ایک نامناسب. اور آج پھر اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جس میں بہت سے ISI کے لوگ بھی شامل تھے, IB کے لوگ, وہ بھی تشریف لائے, وہ بھی میں نے اپوز کیا. میں نے کہا جب آپ ایک دفعہ آ جائیں گے تو یہ مسئلہ ہو جائے گا ہمارے لیے. اور ہوا یہی کہ آج 4 سال کے بعد بھی دیکھیے جب US بھارت کی جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ایشو ہوتی ہے تو اس میں پٹھان کوٹ کا ذکر بھی آتا ہے کہ پٹھان کوٹ پہ یہاں ٹرائل چلایا جائے. تو یہ بڑے ایسے معاملات ہیں جو کہ نواز شریف صاحب نے کچھ اقدامات ایسے لیے جس سے پاکستان کو ابھی بھی نقصان ہو رہا ہے اور آگے بھی نقصان ہوگا. دوسرا کلبھوشن جادیو کا جو معاملہ ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ یہ وزیر اعظم صاحب تو چلیں ایک تھے, لیکن ہمارے وزارت خارجہ میں بہت سے ایسے لوگ تھے جو کہ ان کی لائن کو ٹو کر رہے تھے. اب میں کس کا نام لوں, نام لیتے ہوئے مجھے اچھا بھی نہیں لگتا کیونکہ میرے اپنے کلیگز ہیں, لیکن میں آپ کو یہ بات حقیقتاً بتا رہا ہوں کہ ان کلیگز نے جو مطلب اوپر جو ہماری ٹاپ کی لیڈرشپ تھی فارن آفس کی, اس نے بھی وہی رول پلے کیا جو نواز شریف صاحب نے کیا ہے. اس ساری چیزوں کو ایک ویڈیو میں کور نہیں کیا جا سکتا. کلبھوشن جادیو کا معاملہ بھی میں آپ سے اگلی انشاءاللہ ویڈیو میں ڈسکس کروں گا.